اسٹیج پر رونق افروز علماء کرام، مشائخ نظام، سامعین حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاة والسلام على سجد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا، صدق اللہ مولانا العظیم۔ وقال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اضمنوا لی ستا اضمن لکم الجنہ، الى آخر الحدیث، او کما قال النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، صدق رسوله النبی الامین الکریم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين۔ قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على سيدنا وشفينا ونبينا مولانا محمد، صل عليه وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، بأن تصلي عليه صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم۔ میں سب سے پہلے مبارک بادی پیش کرتا ہوں انجمن عاشقان رسول کو کہ انہوں نے اس پیاری محفل کو سجایا، قدو کاوشیں کی، اور علماء کا ذم غفیر یہاں پر اکٹھا کیا تاکہ اللہ اور اس کے رسول کا احکام اور ان کے فرامین کو سن سکیں۔ یہ بڑی خوش نصیبی کی بات ہے، ورنہ تو زمانہ آج کل علماء سے دور ہوتے جا رہے ہیں، فقہا سے دور ہوتے جا رہے ہیں، اور اپنے من کے مطابق زندگیوں میں انسان اتنا محو ہو چکا ہے کہ دین کی اہم ذمہ داریوں سے وہ غافل ہے۔ اور یہ غفلت اس وجہ سے آئی ہے کہ علماء اور فقہا کی صحبتوں سے انسان نے دوری اختیار کی، جس کی وجہ سے پستیاں، ذلت و رسوائیاں اور اندھیرا ہمارے چاروں جانب منڈلا رہا ہے۔ اس تعلق سے ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم و ارواحنا فداہ نے بہت پہلے قبل پیشن گوئی ارشاد فرمائی، اور ارشاد فرمایا، سیاتی زمان على امتی یفرون من العلماء والفقهاء، ان قریب بہت جلد میری امت پر ایک ایسا وقت آئے گا کہ لوگ علماء اور فقہا کی صحبتوں سے دور چلے جائیں گے۔ اب دوری ہونے کی وجہ یہ ہوگی کہ ان کی صحبتوں میں نہیں بیٹھیں گے، یا اپنے معمولات زندگی میں ان سے رہنمائی حاصل نہ کریں گے، اور کم علمی اور شریعت کا علم نہ ہونے کی بنا پر وہ ایسے کارہا کام کر جائیں گے جس کی وجہ سے وہ اسلام سے بھی اور شریعت محمدیہ سے دور ہوتے چلے جائیں گے۔
وہی ہوا کہ لوگوں نے اپنے من کے مطابق زندگیاں گزارنی شروع کی، ورنہ زمانہ وہ تھا حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے دور خلافت میں اعلان کر دیا کہ کوئی بھی انسان جب تک خرید و فروخت نہیں کر سکتا، بازار نہیں کر سکتا جب تک کہ وہ خرید و فروخت کے تمام مسائل کو نہ جانتا ہو، جب تک وہ علماء کی صحبتوں میں اہل علم سے اپنے اس معاملے کا تمام علم کو حاصل نہ کر لے، اس وقت وہ خرید و فروخت نہ کرے۔ مگر آج کی دنیا اور آج کا ماحول، اپنی معاملات زندگی کے لیے بھی انسان کسی سے رہنمائی حاصل کرنے کی کوشش نہیں کر رہا ہے۔ علماء تو درکنار اپنے بزرگوں سے کسی چیز میں مشورہ یا ان کو ان سے رہنمائی حاصل کرنے کی نہیں کوشش کر رہا۔ جب علماء سے فقہا سے دور ہوئے لوگ تو آج بلاؤں میں گرفتار ہو گئے۔ تو آقا نے ارشاد فرمایا، جب ایسا زمانہ آئے گا تو میری امت کے لوگ تین طرح سے آزمائے جائیں گے۔ وَيَبْتَلِيهِمْ بِثَلَاثٍ، آقا نے فرمایا تین طرح سے وہ لوگ آزمائے جائیں گے۔ اول کیا؟ آقا نے فرمایا سلط اللہ علیہم سلطانا جائرا، اللہ ظالم لوگوں کو ان پر مسلط کر دے گا۔ اور پھر فرمایا اللہ کے رسول نے وَخَرَجَ مِنَ الدُّنْيَا بِدُونِ الْإِيمَانِ، کہ جب خاتمہ ہو دنیا سے جائے گا تو ایمان پر خاتمہ نہ ہونے کا ڈر ہے۔ ایمان پر خاتمہ نصیب نہ ہونے کا ڈر ہے۔ آج کل دیکھیں اذان ہوتی ہے ہم گفتگو کرتے ہیں، فقہاء کرام نے ارشاد فرمایا کہ جو اذان کو اذان کے وقت گفتگو کرے اور اذان کے سننے کا اہتمام نہ کرے تو اس کا ایمان پر خاتمہ نہ ہونے کا ڈر ہے۔ ایسی ایسی باتیں کہ جس پر ہماری توجہ نہیں جاتی، علم کی اور شریعت مطہرہ کے علم نہ ہونے کی وجہ سے ہماری عوام اس سے غافل ہے، اور وہی بات ان کے لیے سوئے خاتمہ کا سبب بن سکتی ہے۔ علماء کی صحبت میں بیٹھتے، فقہا کے پاس آتے تو مسائل سیکھتے، یہ سب باتیں ان کو معلوم ہوتی کہ کن چیزوں کی وجہ سے سوئے خاتمہ برا خاتمہ ہوتا ہے، کن چیزوں کی وجہ سے اللہ ہم سے خوش ہوتا ہے، کون سی ایسی بات ہے، کون سے ایسے احکامات ہیں جن سے اللہ ہم سے راضی ہوگا، جن سے ہم سے ناراض ہوگا۔ تو علماء کی صحبتوں میں بیٹھتے، ان کا قرب حاصل کرتے تو یہ سب باتیں معلوم ہوتی۔ اور آقا نے ارشاد فرمایا تیسری چیز یہ ہوگی، یرفع البرکت عن کسبہم، اللہ ان کی کمائیوں سے برکت ختم فرما دے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ جب وہ علماء کی صحبتوں سے دور ہو گئے، فقہا کی صحبتوں سے دور ہو گئے، اب ان کو حلال و حرام کا تمیز نہیں، کس طرح سے ہم بزنس کریں کہ جو حرام ذرائع سے ہمارے پاس پیسہ آئے، حلال ذرائع سے پیسہ آئے، کون سی صورت ہے جس کے ذریعے سے اگر ہم بزنس کریں گے تو ہمارا وہی بزنس جو ہم اپنی محنت و مشقت کے ذریعے سے کر رہے ہیں وہ حرام ہو جاتی ہے، کن وجوہات کی بنا پر ہماری وہ کمائی جو ہمارے خون پسینے سے ہم کما رہے ہیں وہ چیز ہمارے لیے باعث عذاب بن جائے گی۔ جب علماء کی صحبتوں میں بیٹھیں گے تو یہ باتیں معلوم ہوں گی، حرام کا بھی تمیز ہوگی اور حلال کی بھی تمیز ہوگی۔ تو میرے عزیزوں، یہ بڑا اچھا موقع ہے اور بڑا اچھا لائق ستائش ہے انجمن عاشقان رسول کے تمام ممبران، تمام لوگوں نے اس محفل کو سجایا اور علماء کو بلا کر ان کے عرفانی بیانات اور حدیث رسول اور اقوال رسول کو سن کر اپنے قلوب و اذہان کو مزین کیا۔ حضرات محترم، میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد آیت کریمہ پڑھی، اللہ پاک فرماتا ہے میرے رسول نے جن باتوں کا حکم دیا ان کو بجا لاؤ، اور جن چیزوں سے منع فرمایا ان سے باز آ جاؤ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت فرامین ہیں جو امت مسلمہ کے لیے روز روشن کی طرح رہنمائی کا کام کر رہے ہیں۔ اب جو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان فرامین کو پڑھے گا اور سنے گا اور اپنے عمل میں لائے گا تو انشاءاللہ وہ یہاں بھی اور آخرت دونوں جہاں میں کامیابی کامرانی اس کے قدم چومے گی۔ مختصر سی حدیث پاک جو بڑے مفاہیم اور معانی کے اور مطالب کے جامع ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے
اپنا دریا رحمت جوش میں فرمایا اور ارشاد فرمایا، اذ من ولی ستن اضمن لکم الجنہ، اے میرے امتیوں، اے لوگوں، تم مجھے چھ چیزوں کی ضمانت دو، میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ یہ ہمارے رسول اکرم کی شان ہے، اللہ نے آپ کو ساری کائنات کا مالک و مختار بنایا۔ حدیث قدسی میں ہے، وجعلت فداء لك ملکی من الارش الى تحت الارضین، اے میرے محبوب، میں نے آپ کو عرش معلی سے لے کر تحت الثری تک پوری کائنات تم کو ہبا کر دیا ہے، تم کو عطا کر دیا ہے۔ اے میرے رسول، تم کائنات کے مالک و مختار ہو، جنت کے بھی آپ مالک ہو، اور کل کائنات کے میرے حبیب تم مالک ہو۔ اسی اختیار کے ہوتے ہوئے اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا، میرے امتیوں، تم مجھے چھ چیزوں کی ضمانت دو، چھ چیزیں دنیا میں بجا لے کر آ جاؤ، میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ اور حقیقت میں اگر ویسی طور پر دیکھا جائے، یہ چھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو انسان کو صراط مستقیم پر لا کر کھڑا کر دیں گی، جو انسان کو ہر برائی سے ہٹا کر بالکل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریق پر لا کر کھڑا کر دیں گی، جن کی وجہ سے انسان جنت کا حقدار ہو جائے گا۔ اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا، میں اس حدیث کو سنا کر مختصر انداز میں بیان کر دیتا ہوں۔ اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا، تم مجھے چھ چیزوں کی ضمانت دو، میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ دعا کریں کہ ہم لوگ اس پر عمل کریں، ہم بھی اور آپ لوگ بھی اس کا استفادہ حاصل کریں، رسول اللہ کی اس بشارت عظمیٰ کے حقدار ہو جائیں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، سب سے پہلے یہ کرو، اصدقوا اذا حدثتم، جب بھی بات کرو، گفتگو کرو، ڈسکس کرو، آپس میں بات چیتیں کرو، یا یار دوستوں میں بیٹھ کر گفتگو کرو، یا کسی محفل میں بیٹھ کر گفتگو کرو، تو سچ بولو، جھوٹ مت بولو۔ کتنا اہم پیغام ہے کہ جب بھی بولو سچ بولو، جھوٹ مت بولو۔ دوسری احادیث میں ایسی وارد ہے کہ جن کے جھوٹ بولنے کے نقصانات کتنے ہیں اور سچ بولنے کے فوائد کتنے ہیں، یہ الگ بات ہے، میں اس بیان میں نہیں جا کر مختصر سے اس کا ترجمہ کر دیتا ہوں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، جب بھی گفتگو کرو، جس محفل میں بیٹھو، جہاں بیٹھو، سچ بولو، سچ کے علاوہ کچھ مت بولو۔ اور اللہ کے رسول نے دوسری چیز ارشاد فرمائی، اوفو اذا وعدتم، جب کسی کو زبان دو، جس معاملے میں ہو، چاہے کاروباری معاملہ ہو یا اپنی کی نجی زندگی کا معاملہ ہو، جو زبان دو اس پر قائم رہو، اس کو پورا کرو، وفائے عہد کرو۔ آج اس چیز کا فقدان ہماری قوم کے اندر بہت زیادہ ہے، موبائل کے ذریعے سے تو اس کا سب سے زیادہ نقص، وعدہ خلافی موبائل کے ذریعے سے ہو رہی ہے بہت سارے معاملات میں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، نواسے امین شریعت حضرت علامہ حماد رضا خان صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، بستی بستی، کریا کریا۔ درود شریف پڑھیں، اللهم صل وسلم وبارک علی سیدنا وحبیبنا مولانا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ اوفو اذا وعدتم، اللہ کے رسول نے فرمایا، جب بھی وعدہ کرو پورا کرو، وعدہ خلافی مت کرو۔ اب اس کے بھی بہت سارے احکامات ہیں، وعدہ خلافی کیسے ہوتی ہے، کیا کیا اس کے نقصانات ہیں، اس پر بیان کیا جائے تو کافی لمبا وقت چاہیے۔ تیسری چیز اللہ کے رسول نے فرمایا، ادو اذا اؤتمنتم، اگر کسی شخص نے تم کو اپنی امانت کا امین بنا دیا تو اس کی امانت بعین ہی واپس کر دو، کسی کی امانت میں خیانت مت کرو۔ وہ امانت چاہے پیسے کی صورت میں ہو، مال کی صورت میں ہو، یا کسی راز کی بات کی صورت میں ہو، تو کسی سے عیا مت کرو، کسی کو بیان مت کرو، اس میں بھلائی ہے۔ آج ہمارے معاشرے میں دیکھ لیجئے، بہت سارے اختلافات ہمارے ایسے ہوں گے
کہ جو اس وجہ سے ہمارے قوم کے اندر پیدا ہوئے ہوئے، کسی کا کوئی راز کوئی بات تھی، اس نے دوسری جگہ کوئی بات ہو گئی اس کی ماں زندگی کی، دوسروں میں افشا کر دی، اور آج کل سوشل میڈیا پر تو زیادہ تر اختلاف ایک دوسرے کے آپس میں ہی دست و گریبا ہو رہے ہیں ہم لوگ، کتنے اختلافات ایسے ہیں کہ جو اس بنا پر ہو رہے ہیں، کسی کی راز کی بات تھی، کسی کی کوئی نجی زندگی کی بات تھی، اس کو عوام کے سامنے سوشل میڈیا پر لا کر اس کو ذلیل اور رسوا کر دیا جا رہا ہے، اس کی پگڑی اچالی جا رہی ہے، کسی کو کسی طرح سے رسوا کیا جا رہا ہے، یہ ہماری آنکھوں کے سامنے ہے، بہت سارے معاملات ہیں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کسی کی بات میں، کسی کے مال میں خیانت مت کرو، جس کی امانت میں خیانت مت کرو۔ چوتھی چیز، اللہ کے حبیب نے ارشاد فرمایا غدو ابصارکم، اے لوگو اپنی نگاہوں کو نیچے رکھا کرو۔ کتنی چھوٹی سی بات ہے، لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس فرمان میں کتنی گہرائی ہے، کتنی گہرائی ہے۔ راستے میں چلو یا ایسے مقام پر ہو کہ جہاں پر محرمات ہیں، جہاں پر شریعت مطہرہ نے بچنے کا، ان کو دیکھنے کا منع فرمایا، اگر نگاہیں نیچی ہوں گی تو اس گناہ سے بھی بچ جائیں گے۔ راستے میں چل رہے ہیں، کوئی تکلیف دہ چیز پڑی ہے، نگاہ چلی، خود بھی اس سے بچ جائیں گے، راستے میں چلے نیچے نگاہ کر کے چلیں گے، خود بھی بچیں گے، دوسرے کو بھی بچائیں گے، بہت فوائد ہیں۔ تو اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا، اے میرے امتیوں، جب چلا کرو تو نگاہ نیچی کر کے چلا کرو۔ اور ہمارے تمام ہی بزرگوں نے، آپ ان کی زندگیاں اٹھا کر دیکھ لیں کہ ہر بزرگ ہمارے ایسے اللہ کے ولی گزرے ہیں کہ ان کی نگاہیں نیچی ہوا کرتی تھی، ان کی نگاہیں نیچے کر کے چلا کرتے تھے، یہ اللہ والوں کا شیوا رہا ہے۔ پانچویں چیز، اللہ کے حبیب نے ارشاد فرمایا واحفظوا فروجکم، اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرو، اپنے آپ کو باہیات کاموں سے، زنا سے، بدکاری سے، غلط افعال سے اپنے آپ کو بچاؤ، اپنی اور اپنے معاشرے کی حفاظت کرو ان برائیوں کے ذریعے سے۔ اس لیے کہ پہلے نفس بھڑکتا ہے، نفس کے ذریعے سے انسان بڑے بڑے کارہائے نمایاں انجام دے دیتا ہے، کہ جو عند اللہ اور عند رسول غلط ہوتے ہیں۔ اس لیے اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرو، اپنے آپ کو غلط امور سے بچاؤ، اچھے اعمال کرو، اور سب سے لاسٹ اللہ کے حبیب نے ارشاد فرمایا وقفو ایدیاکم، ارے لوگو اپنے ہاتھوں کو ظلم سے بچا لو، ایک دوسرے کو ستانے سے بچا لو، ایک دوسرے کو تکلیف دینے سے بچا لو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوسری حدیث میں ارشاد فرمایا المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدہ، ایک مسلمان وہ ہے کہ جس کے زبان سے اور ہاتھ سے دوسرا مسلمان محفوظ رہے۔ زبان اور ہاتھ کو بول کر پوری ذات مراد ہے، ایسا نہیں کہ آپ دوسرے اعضاء جوارح سے دوسرے مسلمان کو تکلیف پہنچاتے رہے، زبان سے اور ہاتھ سے کچھ نہ کہیں، لات کسی کو ٹانگ مار دی، کسی کو لات مار کر تکلیف پہنچا دی، تو ایسا نہیں، اس کے وہ بھی تو مسلمان وہی ہے جس کے پورے جسم سے، نہ اس کی سوچ و فکر سے، نہ اس کے خیالات سے، نہ اس کے کسی بھی اعضاء زوارے سے کسی دوسرے مسلمان کو تکلیف نہ پہنچے، وہی مسلمان ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مختصر حدیث ہم لوگوں کو جنت کا مژدہ سناتی ہے۔ اللہ کے حبیب نے ارشاد فرمایا تم مجھے ان چیزوں پر عمل کر کے دکھا دو زندگی میں، میں تمہیں بروز محشر جنت میں لے کر جاؤں گا، میں جنت کی ضمانت دیتا ہوں، جنت میں تم کو لے کر جاؤں گا۔ میرے عزیزوں، کیا پیاری حدیث پاک ہے، اگر میں بھی اور آپ بھی ان پر عمل کر کے اپنے لیے توشہ آخرت کریں تو حقیقت میں یہاں بھی کامیاب ہے اور آخرت میں بھی کامیاب ہے۔ اللہ جل مجدہ الکریم اس مختصر سی محفل میں مولا کریم ہمارے اس حدیث رسول پر عمل کرنے کے ہم سب کو توفیق خیر عطا فرمائے، اللہ کریم ہمارے معاشرے میں اچھائیاں پیدا فرمائے اور برائیوں سے ہمارے معاشرے کو پاک فرمائے، اللہ کریم ہم سب کو عافیت کی زندگی عطا فرمائے۔ ما وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام، سبحان اللہ۔
سبحان اللہ ماشاءاللہ. حضرات ابھی آپ کے سامنے عالم بعمل جانشین نائب مجاہد ملت حضرت علامہ مولانا غلام رحمانی صاحب ازہری مراد آبادی اپنے ناصحانہ خطاب سے ہمیں اور آپ کو مستفیض کر رہے تھے اور جنت میں جانے کی ضمانت کے جو اصول ہے اس اصول کو اس شرائط کو ہمارے اور آپ کے سامنے انہوں نے رکھا. پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا گو ہو کہ اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو اس شرائط پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آئیے نعت مصطفیٰ سننے کے لیے تیار ہو جائے. میں نعت مصطفیٰ گنگنانے کے لیے عمدلیب باغِ رسالت واصف شاہِ ہدا حضرت سید کیفی علی صاحب کی بارگاہ میں عریضہ پیش کرتا ہوں کہ مائک پہ تشریف لائے اور نعت منقبت کے اشعار سے سامعین کو محظوظ فرمائے. قریب مصطفیٰ ہے کوئی کوئی یہ دولت لوٹتا ہے کوئی کوئی مدینہ جاتے ہیں یوں تو ہزاروں مدینہ دیکھتا ہے کوئی کوئی. مائک پہ سید کیفی علی صاحب کے بلاک. سبحان اللہ. ہلو ہلو ہلو